अस्सलामु अलैकुम मेरे मित्रों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे अजीज़ों। हाँ जी, इतवार का खूबसूरत दिन, मौसम के लिहाज से भी और पाकिस्तानी सियासत के लिहाज से भी और हमारी और आपकी मसरूफियत के लिहाज से भी अच्छा दिन था, बहुत अच्छा दिन था। और इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो हार्स एंड कैटल शो जो लाहौर में हो रहा है फोर्ट्रेस स्टेडियम में हार्स एंड कैटल शो हो रहा है, जिसमें दुनिया के 70 ममालिक के लोग हिस्सा ले रहे हैं। जिसमें घोड़सवारी, फनकारी, ये सारे प्रोग्राम, ज़रात, घोड़े, ऊंट, आपको पता है हार्स एंड कैटल शो में सारे जानवर, परिंदे, हर चीज़ होती है ना। तो ये क्रेडिट, बहुत बड़ा क्रेडिट जनाब मरीम नवाज़ को जाता है और शहबाज शरीफ को जाता है। और इस वक्त मेहमान खसूसी हैं मरीम नवाज़ साहबा और शहबाज शरीफ साहब। आई लव यू, आई लव यू सर। देखें, ये कोई आप माने या ना माने, इमरान खान आपके दौर में भी कोई क्रिकेट टीम में इतनी नहीं आई। ये जो इंटरनेशनल इवेंट इस वक्त पाकिस्तान में हो रहे हैं, ये पाकिस्तान की बहाली है। बहाली हो रही है पाकिस्तान की, जो नवाज शरीफ के दौर में थी। कितनी मुल्क टीमें क्रिकेट की आ रही हैं, पूरी दुनिया की टीमें आ रही हैं, सिवाय इंडिया के। सॉरी, सिवाय इंडिया के कोई खुश नहीं है इस वाक़े पे, सिवाय फितना पार्टी के कोई खुश नहीं है इस वाक़े पर। इंटरनेशनल इवेंट हो रहे हैं सर जी, मुबारक, लख लख मुबारक, मुबारक, लख लख मुबारक। मैं कह रहा हूं आपको, बहुत बड़े कामयाबी हो रही है, यकीन करो, बहुत बड़ी कामयाबियां हैं ये इतनी बड़ी कामयाबियां हैं कि पाकिस्तान के उन्होंने एक साबित कर दिया पूरी दुनिया में कि पाकिस्तान एक पुरअमन, बेहतरीन, खुशहाल, सैर करने वाला एक मुल्क है। 70 मुल्कों के जो नुमाइंदे आए हैं, टीवी पे चल रहा है अभी, आप देख रहे हैं, वो अपने अपने मुल्कों में जाके बताएंगे कि यार हमें तो ये पाकिस्तान ने बताया था कि पाकिस्तान में तो दहशत गर्दी है। और वो बता रहे थे, वो जो कंपेयर थे वहाँ पे, वो कह रहे थे मैं जी बाहर गया तो किसी ने मुझे कहा कि लाहौर में तो सड़कें टूटी फूटी हैं। कहता उसको मैंने वीडियो दिखाई कि ये देखो लाहौर। उन्होंने कहा हैं, हमें तो ऐसे बहकाया गया है कि पंजाब में, लाहौर में कोई तरक्की नहीं है, इधर तो जनाब वीआईपी माहौल है सारा। तो मरीम नवाज साहबा, आप बहुत ग्रेट हो, आपने बड़े बड़े काम कर दिए थोड़े टाइम में। बड़ा काम 1 साल की हुई है ना, हम चाह रहे हैं कि इनको जनाब हम कोई शाबाशी दें, कोई इनको हम जनाब कोई हार पहनाएं, कोई इनका इस्तकबाल करें, कोई इनको खाने खिलाएं, कोई इनको सोने के ताज पहनाएं। हमारा सबका ये दिल कर है, इतनी खुशी हो रही है। आप जो टीवी चैनल देखें वो इसके ऊपर लगा हुआ है। और आज मैं सारे चैनल वालों को कहूँगा कि जो आइंदा भी आपके टॉक शोज हैं ना, उसमें ये चीज़ उजागर करें, पाकिस्तानियत, पाकिस्तान का, कि जनाब पाकिस्तान में तो हर चीज़ किस तरह जो है ना वो ज़बरदस्त तरीके से आगे बढ़ रही है। बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही, यार आप बताओ। ठीक है, तो ये मरीम नवाज साहबा का सबसे बड़ा कमाल है। और फिर जो शहबाज शरीफ साहब ने डूबते पाकिस्तान को बाहर निकाला है, ऐसे कोई चीज़ डूब जाए ना उसको, ये ऐसे इसने बाहर निकाला है शहबाज शरीफ साहब। ये बड़ा कमाल है। मैं कहता हूँ कि ये सब लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। सबसे ज़्यादा मरीम नवाज और शहबाज शरीफ साहब जो है वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। आए जी, आप जो कल जलसा हुआ है ना, उसके ऊपर जो लतीफ़े बने हैं मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये आज का अखबार है, ये आज का जंग अखबार है। देखे इतवार 10 शाबान और 9 फरवरी, ठीक है। ये एक खबर है जी, ये आई है। पूरे पंजाब में पुरअमन एहतजाज हुआ, कोई पत्ता नहीं टूटा, आलिया हमजा। हाय ओए, हंसो यार जितने हंस सकते हो। कहते पूरे पंजाब में कोई पत्ता नहीं टूटा। अय अल्लाह के बंदे, पूरे पंजाब में एक बंदा नहीं निकला, यकीन करो। मुल्तान में वो मेहरबानों गाड़ी से उतरी है, उसने कहा जी मैनू हथकड़ियाँ लाओ ताकि मैं इमरान खान नू दिखाना चाहनी है। मेरे प्यो नू उन्हें इग्नोर किया है,
میرے پیو نے بھی کوئی نہیں پوچھ رہا تو اے صرف ہتکڑی لاؤ تسی اور کچھ نہیں کرنا. میں کوئی انہوں نے کہا جی کہ اگر نکلتی تو 10 گاڑیاں ساتھ لے کے آتی, 100 گاڑیاں لے کے آتی. MNA ہیں وہ وہاں کے, زین قریشی ہے سارے, تو کیا ایک گاڑی میں آئی ہیں اور گرفتاری دے کے تو خبر لگوا کے تو چلی گئی ہیں. تو عالیہ حمزہ جو نئی پنجاب میں بنی ہے کہتی پورے پنجاب میں کوئی ایک پتہ نہیں ٹوٹا. ہائے ہائے ہائے, گملہ ہی کہہ دینا سی. پتہ سر کیا ٹوٹے, کوئی نکلا ہی نہیں تو کیسے ٹوٹے, کیسے ٹوٹے. لطیفہ ہے نا یہ لطیفہ. ہائے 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 ہائے. اور آگے اسی خبر کے ساتھ ہی طلال چودھری کی خبر ہے. اسی خبر کے ساتھ ہی یہ PTI نے الیکشن تسلیم کر لیا, دھاندلی کا معاملہ مطالبات میں شامل نہیں. طلال چودھری, ہائے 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 ہائے, یہ دیکھیں کمال ہے سر جی, کمال ہے. انہوں نے مان لیا, یہ تو مانتے ہیں جی. اگلی خبر جی, یہ آج کی خبر. PTI اختلافات سوابی جلسے میں بھی ابھر کر سامنے آ گئے. شیر افضل مروت کو سٹیج پر بیٹھنے کی جگہ بھی نہ مل سکی اور عاطف خان کو خطاب کا موقع نہیں دیا گیا. سابق جنرل سیکرٹری اور قومی اسمبلی میں قائد حزب عمر ایوب سٹیج پر خاموش بیٹھے رہے. سنیں, اے میں نہیں کہہ رہا, اے جیو تے جنگ کہہ رہا ہے جڑا انہاں دا حمایتی ہے. اگلی بڑی خبر. ترکیہ کے صدر طیب اردوان آئندہ ہفتے پاکستان کے دورے پر آئیں گے. یہ سیاسی عسکری قیادت سے ملاقاتیں اور اعلیٰ سطحی. سر جی یہ بھی بہت بڑا ایونٹ ہے. طیب اردوان آ رہے ہیں جناب ہمارے پاکستان میں, اور جشن مناؤ. اسلامی صحیح جو ہے نا, اسلامی امہ کا جو سربراہ ہے نا, میں تو بھائی طیب اردوان کو آج کل مان رہا ہوں. ٹھیک ہے, آپ دیکھ لیں جو مسلم امہ کے سربراہ ہیں, سعودی عرب کو دیکھ لیں, آپ ایران کو دیکھ لیں, آپ عراق کو دیکھ لیں, شام کو دیکھ لیں, تو اس وقت جو مسلموں کی آواز بن کے ابھرے ہیں وہ کون ہے؟ وہ طیب اردوان ہے, ترکیہ کے صدر. ٹھیک ہے, تو ان کو جناب علی استقبال کریں گے, ہم بھی ان کا استقبال کریں گے, اور ان کو یہاں بھی استقبال کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. اور ان کا جو بیانیہ ہے PTI کا یوم سیاہ کا, وہ بری طرح پٹ گیا ہے. کسی نے کوئی یوم سیاہ نہیں منایا. آپ یقین کریں پنجاب میں 100 بندہ بھی کہیں نہیں نکلا. تو کہتے ہیں جی کوئی گملہ نہیں ٹوٹا ہے, کوئی پتہ نہیں ٹوٹا. کیسا لطیفہ یار یہ بناتے ہیں, ان کو خود شرم بھی نہیں آتی. اور جو عمران خان, اگلی خبر, جو عمران خان نے آرمی چیف کو خط لکھا ہے, کیا دوسرا خط کیا لکھا ہے کہ مجھ سے واشنگ مشین, وہ مجھ سے ایکسرسائز مشین چھین لی گئی ہے, مجھے بند کمرے میں بند کر دیا گیا ہے, مجھے روٹی نہیں مل رہی, میری ملاقاتوں پہ پابندی ہے, اور یہ بڑی زیادتی ہے, اور مجھے یہ ساری سہولتیں دی جائیں. شرم کرو نیازی. کاش وہ اس نیازی نے خودکشی نہیں سی کی تھی, جنرل اروڑا نو جا کے پستول دے آیا سی. تیرا ماما جنرل کے نیازی, تم ہی اسے دی نسل ہے نا. تو عاصم منیر کو تو نے ہٹانے کی پوری کوشش کی, لانگ مارچ کیا, سب تیرا ناکام ہوا, ہر چیز تیری ناکام ہی جا رہی ہے. اور اب جب وہ چیف آف آرمی سٹاف ہے, آپ کہتے ہیں مجھے ایکسرسائز مشینیں دو, مجھے دیسی گھی کی روٹی دو, اور بکرا اور چرگا دو, ایکسرسائز مشینیں دو. شرم کرو, تم تو لوگوں کے پنکھے اتار رہے تھے. پنکھا کتنی بنیادی چیز ہے, پنکھا بنیادی چیز ہے نا, وہ آپ نے نواز شریف کا اتارا ہے. مریم نواز کو جس گندے کمرے میں رکھا گیا وہ میں بیان نہیں کر سکتا, اور آج تم بھیک مانگ رہے ہو. ویسے تم واقعی انٹرنیشنل بیکاری ہو. جیسے تم پیسے مانگتے ہو نا, تم ہر چیز مانگتے ہو. انٹرنیشنل بھکاری ہو, انٹرنیشنل. ٹھیک ہے, تو اب ہم امید کرتے ہیں کہ جناب علی اگلی جو ویڈیو ہم آپ کے لیے بنائیں گے وہ گھومتی چائے والی ہوگی. تمام دوست جو ہمارا چینل پسند کرتے ہیں ان کا بہت بہت شکریہ. چینل بھائی دوستوں سے سبسکرائب کرواؤ, جن سے آپ, اگر آپ کو کوئی ہماری باتیں اچھی لگتی ہیں نا تو دم دم مست کلندر کرو, اور چینل دوسروں سے سبسکرائب کرواؤ. کون کون کروا رہا ہے جی؟ اور میں نے کہا تھا کون کون باہر ملک سے, اوورسیز سے آیا ہوا ہے, میں ان کو کھانا کھلانا چاہتا ہوں. اور جو اوورسیز کے ہمارے دوست ہیں
وہ قانونی مشاورت کے لیے جو میرا واٹس اپ نمبر ہے نا وہ نوٹ کر لیں 0300472572 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ سر. ہاں جی, تو آپ کے انشاءاللہ تعالیٰ اوورسیز والوں کے لیے خوشخبری ہے کہ 41 نئی پنجاب میں عدالتیں بن گئی ہیں. اب آپ کا کسی بھی ضلع میں کیس ہوگا تو وہ انہی عدالتوں میں جائے گا. ٹھیک ہے, تو ہم امید کرتے ہیں کہ جناب آپ جو ہے وہ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے. ہم آپ کی مشاورت کے لیے حاضر ہیں. پاکستان کے کسی بھی کونے میں آپ کا کیس ہے تو آپ منصف لا کمپنی MLC سے رابطہ قائم کریں, اپنا ہمیں واٹس اپ سے پیپر بھیجیں, ہم آپ کو انشاءاللہ قانونی مشورہ دیں گے. مشورہ فری ہوتا ہے. جب ہم کیس لیں گے تو پھر آپ کی فیس لیں گے, لیکن قانونی مشورہ فری ہوگا دوستوں کے لیے. ٹھیک ہے, اللہ حافظ. میاں صاحب یہ گفٹ آپ دے رہے ہیں مجھے کس حوالے سے؟ یہ آپ کی برتھ ڈے ہے. برتھ ڈے ایڈوانس لو جی, برتھ ڈے کے گفٹ ملنا شروع ہو گئے. برتھ ڈے مبارک. میاں اسلم صاحب یہ میرے لیے امریکہ سے لائے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. لوکل ہی سر, لوکل ہے لیکن آپ تو امریکہ سے آئے ہیں. میں ہوں لیکن یہ لوکل ہے. اور دوسرا تحفہ بعد دیں گے. اللہ آپ کو صحت دے, توانائی دے, تھینک یو, عزت دے, آنر دے, رسپیکٹ دے, آپ اور ترقی کریں. تھینک یو. خدا